افضل خان صاحب نے بھی جانا ہے، آپ نے بھی پیچھے چائے کا بندوبست دیکھ لیا ہے، گجران کی تاریخ سے سن لیجیے، میں گجران کا پیدائشی پیر ہوں۔ ہمارے گاؤں میں سارے گجر ہیں، صرف ہمارا گھر ہے سلاد کا۔ میں پیدائشی کا پیر ہوں، آج سال میں بھی آئی جانا پہ نو کری مطلب ہوئے کہ چنگڑا پر بھی ٹر جانا، چنگڑا بھی اپنی برادری بنا ہوگی، دنیا مطلب دی ہو یار۔ افضل خان صاحب ہمارا ہیرا ہے، سب نے کہا واجد خان ہمارا مان کران ہے، اور تھی اندازہ لگاؤ ان کا، افضل خان صاحب جب بارڈر میں وکیل تھے تب سے میرا ایران ہے، کم از کم 25 سال ہو گئے ہیں، پہلے وکیل میرے یہ تھے۔ واجد جہاں سے آیا وہاں تے بندہ کو نہیں ٹوٹ سکتا، گھوڑیاں کھب جانیا، اس کھب میں نکل کے اس مڑے کتنا کمال پیدا کیتا ہے کہ لاڈ بن چکا ہے، یہ بڑی اس کی جتنی بھی تعریف کی یہ کم ہے۔ پہلے مسلمان لاڈ میر بنے تھے افضل خان مانچسٹر کے، میں وکٹوریا مسجد کا خطیب تھا، انہوں نے مجھے بتایا، مجھے انگریزی نہیں آتی، انگریزی تو میں اتھی ہوں بھی خطیب اتھی ہوں، لیکن انگریزی مار گئی ہے مجھے، بندہ میں بڑا چنگا ہوا، انگریزی نہیں آتی، پڑھ لے کے اینے آخنے، وہ میں سہرا یاد کرتا گیا، جب اتنے پہنچے انہیں گورا بندہ بھی آتا کی وہ سارے دوجے کھلوتے سن، وہ اندر گئے تو ہو سن، باہر نکلے تو ہو سن، جی انہوں نے پادری سن نا جی، وہ اندر جا کے نماز نہ کہ تم بھی نال جاؤ اندر، میں تو اج نماز گیا سن، انہوں نے پٹیاں بنیا پا نے کی کیا، میں بھی نال آیا، وہ لفظ میں ترنگ جو دو یاد سن ایک بھول گیا، پر کام چل گیا، نہ کہ تم یاد کر دیو۔ ان کا یہ کمال ہے کہ ہمارا یہ مان ہے کہ پہلا مسلمان پاکستانی لارڈ میئر بنا تھا مانچسٹر کا، یہ ہسٹری ہے۔ بلیک برن نے سالس کیا نہیں پہلا بنا تھا میئر، اس میں میرا ہاتھ تھا اس کو بنانے میں، اس نے کام کیا تو اس نے کہا جی میں اپنا پیس لاؤں گا تلاوت کے لیے، جب اجلاس ہوتا ہے تو تمہارا پادری نہیں آئے گا، میرا مولوی صاحب پیس صاحب بن گئے، وہ ہر اجلاس میں میں جاتا تھا، میں تلاوت کرتا تھا انگریزی واسطے، ترجمے واسطے بندہ نال ہو رکھے سی، یار سونا اس وہ انگریزی کا ترجمہ کرتا تھا، آخری جو میں نے تلاوت کیا وہ قل اللہ احد تھی، یہ ان کے لیے تو عجیب تھا نا کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی نہ اولاد ہے نہ لامی علید ولامی اولاد ہے۔ بہرحال افضل خان صاحب جو ہیں یہ پہلا وہ آدمی ہے جو مانچسٹر کا میئر بنے، لارڈ میئر بنے، سب سے پہلے بلایا، پھر انہوں نے پورے ورلڈ کا ایک دورہ کیا، ترکی الفیصل وزیر خارجہ تھا سعودیہ کا، وہ ان کا یار تھا، ان کے پاس آیا، یہ جمعے کے لیے میرا جمعہ خطیب تھا میرے پاس لائے، میرے سامنے وہ بیٹھا ہوا تھا، تو مسجد مکمل ہو رہی تھی، فلوس چاہیے تھا، بڑا فلوس، وہ تقریباً 50,000 پاؤنڈ کا آتا تھا، میں نے اسے کہا تیرے باپ نے پاکستان میں فیصل مسجد بنائی ہے، تو یار خود فلوس ہی لا دے، قاری صداقت صاحب میرے پاس تھے، انہوں نے ترجمہ کیا عربی میں اس کے ساتھ، انہیں کیا نام یا شاید ساڈے مڑے جوش میں آ گئے، وہ آئے میرے کو کہنا بس واپسی کا فلوس نہیں، رات کو رات لے آ کے مڑے نے فلوس لا دیتا۔ میرا ایک مرید تھا سعودیہ میں، وہ بیوی نے تویز منگوائے، لفافے میں تویز پھڑے کے، وہ سزا وہ خامن ہو گئی، جیل چلا گیا، میں انہوں نے کیا میں کہ جناب تھوڑا اتنے سلام دعا ہے تو دفتر کا قصور ہی کوئی نہیں، پتہ ہی نہیں میری بیوی تویز منگوائے، تو وہ اندر جیل میں چلے آئے، اللہ نے کو سلامت رکھے، انہوں نے پوری کوشش کی، جو کیس تویزوں کا اتنا خطرناک ہے سعودیہ میں، انہوں نے بندہ آزاد کرایا، وہ پاکستان چلا گیا۔ یہ کارنامے ایک پیر کو میں نے بھیجا کے پاس، یا جا کے وہ کہا جی میرا نام پیر عثمان غنی ہے، نے آخیا میں ہی کوئی پیر جاننا والا نہ پیر مزمل ہے، میں کسی اور پیر کو نہیں جانتا۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ دعا کرنے کی، کدھر دعا کرانی، کدھر دعا لینی، دعا لینی چاہیے، کسی غریب کی لو، ماں باپ کی لو، یتیم کی لو، مسکین کی لو، کرانی نہیں چاہیے، لینی چاہیے۔ کیا کرنی چاہیے؟ میں 11 سال خطیب رہا ہوں نا وکٹوریا مسجد میں، ایک آلو بنوانا تھا، اس کو جنرل نصیب فرمائے، وہ دروازے میں کھڑا ہوتا ہر جمعے، انہوں نے کہتے شاہ جی میری والدہ واسطے دعا کری ہو، میں اپنا چکر آ کے اللہ لما پرچا تو دعا دا، میں تو آیا صبح تھکے ٹوٹے آئے تھے پھر وہ کھلوتے
کہ میری اماں واسطے دعا کرو، میں کیا ضرور کراں گا۔ میں دعا کی، میں کہ بھی حل پروار کہ میری ماں واسطے دعا کرو، نہ دس پوڑے منو دینا یا منو دے بے بخشی جائے یا مسیح دے۔ بابر روان آیا جو مسرت صاحب نے وہ دعوت کی اپنے ہوٹل میں، انہوں نے دعا جو میرے کو کرانی ہوتی ہے وہ بابر روان واسطے۔ میں کہ یار تو کہ وزیر کروڑے ہوتے وزیر اعظم بنے تھی سوا دینا، تو چونی خادم بیٹھے تھے گرمالے نہ اللہ کی قسم پیر دعا بڑی قبول ہوتی ہے جی کر اللہ منظور کر لینا ہے۔ وہ خیر دعا کی تھی میں، تو وہ منو نہ بابر روان صاحب نے ہی گل میں سنائی، آل پنوار آئی ان پر گٹھے لے گیا کہ 20 پاؤنڈ من دیتے انہیں بابر روان۔ وہ میں کہ بھائی 20 پاؤنڈ نے وزیر اعظم نہیں بنے، خاک بلاوے تخت بٹھاوے کہیں، یہ اس کی عزت ہے۔ بتائی دو من تشاوا تصویر دو من جس کو چاہے عطا کرے، جہاں ہوں سارا وزیر اعظم کو ایسی پتا ہے وزیر اعظم بن جاؤں گا، اوباما نے پتا سی میں وزیر صدر بن جاؤں گا، یہ اس کی بادشاہی ہے کریم کی جس کو چاہے عطا کر دے، یہ ہمارا مان ہے، اس پہ فخر ہے ہمیں۔ اللہ تعالیٰ اتنا کو وزیر اعظم بنائے، کسی آپ سے گزارش ہے اپنے بچیاں نو سیاست چواڑو، وکیل بناؤ، پڑھاؤ، اکاؤنٹر بناؤ، بچے پڑھ جائیں۔ اسی ایسا بھوکھے غربت میں آئے تھے، مزدوریاں کی ہیں، اب اللہ کا کرم ہے ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں، کامیاب ہیں، یونیورسٹیوں میں ہیں، ان بچوں کو سیاست میں جاؤ، جتنے بندے ہمارے وہاں جائیں گے اتنی ہماری کامیابی ہوگی۔ ہر ملک ملک واسطہ، ہر ملک ہمارا ملک ہے۔ کون جانتا تھا کہ یہاں مساجد بنے گی، کون جانتا تھا کہ یہاں جلوس مصطفیٰ نکلے گا، کون جانتا تھا یہاں تازیانے نکلیں گے۔ اللہ نے کرم کیا، مساجد بن گئی، تسی نمازی بن گئے، تسی تیاغی چوڑ کے ہم دے صاحب نے پر پھیر دے سر نا، ہوتے بڑے بڑے جڑے میں ویکھے نے، اڑے علی پہلی صاحب جی بیٹھے ہیں نا، یہ آخری کوٹ بھی بھر کے ہم دے ہوندے سر، یہ ساڈا کرم ہویا نا تے اللہ دی قسم اٹھا کر کہتا ہوں۔ میں پہلی مرتبہ جمعہ پڑھایا بلیک برن وکٹوریا کلب، پہلے سینٹر مسئلے ہوئی تھی، میری مخالفت تھی کہ ہمشا صاحب دا پانچ جیسا ہی انہوں نے پڑھانا کاپی نہ دیا پر لگی جائے ہم، میں گیا بندے سارے کٹھے، میں کہا جاؤ میں کلا ہوں گا، میں بوجھ دل آدمی نہیں ہوں، اگر میں جمعہ پڑھانا آ گیا تو ٹھیک ہے، نہ آیا تو جاؤ۔ میں جمعہ پڑھایا تو لڑائی ہوگی، تو جڑا بندہ میرے سامنے بیٹھے اسی نے منچوں کو کڈا وڑ دیتیا تے شراب دی بوت پی آوے، میرے اگے بیٹھے منہ دے اگے انہاں آکھیا یار اگر اسی گجراتی ہار گئے ہیں الیکشن تے امام دے ساڈے ہی آ گئے سارے گجراتی اکٹھے ہو جائے، گجرات کو بھی ایک حلال اثر ہے، واجہ شہر گجراتی بھی دے رہے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ ہے کوئی صدر عزت دار نہیں گیا سوائے جو فضل زائی نے، کوئی وزیر اعظم عزت دار نہیں گیا جو شہزاد عزت سے گیا، اور گجرات وفاداروں کی، وفاداروں کی دنیا گجرات وفاداروں کی ہے۔ سسی کے بارے میں بھی، ایر کے بارے میں بھی، اور سونے کے بارے میں کس سے آپ نے سنے ہیں؟ سسی بھی کامیاب نہیں، بول سسی بھی کامیاب نہیں، سسی سنتے یار گواچا کہ تم ہی سو نہ جائی، یار ہوئے تو کس کو نیند آتی ہے، محبوبہ جین آتی ہے، ایر بھی کامیاب نہیں، آندا جاندی جان تے جان نو جان دین دی کار کھیڑے آن کدے نہ ہیر جان دی، تو یہ سونی ہیر پتہ ہے کچھ ہے، انہیں کھڑ جانا ہے تو میں روڑ جانا ہے، انہوں نے آکھا کہ نہ جمعہ دی چھنو لیگ لگ دی، وفاداروں کی مستیاں ہوئی آتی۔ اللہ تعالیٰ سبحان صاحب آپ کو سلامت رکھیں، آمین۔ اللہ کریم جتنے احباب تشریف لائے ہیں سارے میرے پیار والے ہیں، محبت والے ہیں، اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے۔ جیلم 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 بلیک برن ایک الیکشن ہوتا سی گجر جیلم تے گجرات دے کٹھے، پھر ایک الیکشن ہوتا سی اُتھے وچ جیلم تے گجر جٹ کٹھے تے گجرات دے کٹھے۔ جدوں میں 5 سال خطابت کیتی ہے نا، کسے بندے نہیں سی پتا کہ میں مسجد چھڑ کے نہیں، گجر جیلم دے تے جٹ میرے نال سن دوے، پھر وکھ وکھ ہو گئے۔ جمعہ دے میں تقریر کر کے میں کہ پرسوں الیکشن اتوار نوں، پرسوں نویں کمیٹی
تے نواں مولوی ہے تو بعد میں کوئی مولوی نہیں ہوں. دونوں دے کار ڈبے ایک میں مٹھائی دے چکے جا کے دے آیا. اتنے میں نے کیتا بھی یار اصل خطابت کی تھی میرے ہم تو پہلا ہاتھ میں لڑائی نہیں سی ہوندی بولے کی ہونی ہے خیر صاحب میرے کول کیس لین واسطے ہن ہاتھ میں لڑائی ہوندی منو نہ عالم سمجھ کے نہیں سی آندا انہاں کہ جڑا چنگا تلے لے تے یاد ہے تے میں آیا ساتھ لڑائی یار ساتھ نہیں ہوئی. انور شینا صاحب ان کی وائی فوت ہو گئی ہے اس کے لیے بھی دعا ہے اللہ کی مدد فرمائے. وہ تین ہفتے بعد چار ہفتے بعد نہ تھام کر اسے اینڈ کر کے رکھ بنے. میں نے کہا بھائی خیر ہی آندا جی میرا نام انور شینا ہے. میں کہ یار تم مطلب دا پھر دسا انہوں نے کہا پیرا تو آ گیا اسی سب اپ سلنڈر ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اب دعا کرتے ہیں اور دعا یہ کرنی ہے کہ اللہ کریم میری جان کو اس ملک کا وزیر اعظم بنائے. اس میں کوئی کمی نہیں ہے لیکن اگر ہمارے ووٹ ہوں گے اپنے بندے جائیں گے. یہ بھی بد نصیبی ہے اکٹھے مقابلہ کرتے ہیں وہ چلو جا کامیاب ہونا کامیاب کرو جتنے کامیاب اس دفعہ یہ کامیاب ہے تو کیوں کامیاب ہو جی کون سن ہمارے ہیں. اس لیے دعا کر اللہ کریم آپ نے یہ چلے اختصار بھی صدر بنانا ہے نالے فاتح اس علاقے کے تم ہو جاتی ہے کوئی کبھی جی سارے کچھ رب نو دستا پیسے دے دینے اگر بن جائے کام تو بھائی صاحب تمہوں کا سواب ادا کرے گا تاری جی فاتح پڑھا گے تو دعا کرا کرے یا کریم یا رحیم یا ستار یا غفار یا کم حاکمین یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. یا اللہ جس مقصد کے لیے ہم بیٹھے ہیں آئے ہیں تیرے احتساب کے بہانے پر ہمارا آنا قبول فرما. اللہ کے محبوب کے صدقے کامیابی کامرانی عطا فرما. حضور کی دلائل پاک کے صدقے افضل خان کو اتنی کامیابی عطا فرما جیسا کہ انہوں نے کہا کہ ٹاپ پر وہ ہمارا افضل افضل ہے نا اللہ پاک اس کو ہمیشہ افضل ہی رکھے ٹاپ پر ہو ہمارا افضل اس لیے ووٹ ڈالنا ہے. کامیابی تو ہے لیکن ٹاپ پر آئے اور وزیر اعظم کی سیٹ پر اللہ تعالیٰ نے کرم فرما کر اپنے فضل سے عطا فرمائے. یا رسول اللہ رب الحلنا یا حبیب اللہ اسما کالنا اننی فی بحر غم ممورکن خود یدی ساحل لنا شکالنا. تہاڈے آن دا شکریہ چوہی صاحب دے بلان دا شکریہ. یہ میری بہنیں ہیں بیٹیاں ہیں اللہ نے کو آپ نے عطا فرمائے. یہ ہمارا مان پران ہے یہ ہمارے مہمان ہیں واجد ہماری جان ہے. اللہ کریم سب کو عزتوں سے نوازے آپ کو بھی مجھے بھی اور عالم اسلام کا اللہ بول بالا فرمائے. اللہ کے مسلمان بالا کر فرمائے. فلسطین کو آزادی عطا فرمائے. میرے کشمیریوں کو اللہ پاک آزادی نصیب فرمائے. میری مائیں بہنیں بیٹیاں اپنے آبرو ایک رب پر قربان کر رہی ہیں اللہ ان کی آبرو کی حفاظت فرما. اور وہ فوج جو تم نے بدر میں میرے مولا بھیجی تھی وہ غزہ نے بھی عطا فرما اور کشمیر میں بھی عطا فرما. اس کو اقبال کہتا ہے فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں میں قطار اندر قطار ربی. الہی بحق کے بنی فاطمہ کہ برکول ایما کنی خاتمہ اگر دعوت امرت کنی ورکبور منو دست و دامان آل رسول صلی اللہ تعالی حبیبہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین رحمتہ اللہ.